बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आज पाकिस्तान में ख्वाजा आसिफ ने पार्लियामेंट में एक बयान दिया है कि जिसमें वो अपने नाकिस खिताब में ये कहते हुए खान साहब पे इल्ज़ामात की उसने बौछार कर दी कि पख्तूनख्वा की हुकूमत फेल हो गई है, कि जो कि सवात में बच्चों के स्कूल की गाड़ी पे हमला हुआ है। तो मैं इस इदारों को इसके ज़िम्मेदार ठहराती हूँ, जो इदारे पाकिस्तानी आवाम को ज़दोकोब करने के लगे लिए हैं, जो बैरूनी एजेंडे को कामयाब करने के लिए पूरी ताकतों को इस्तेमाल कर रहे हैं, जो अपनी आवाम की वीडियो ऑडियो बना रहे हैं, जो अपने आवाम की प्राइवेसी को ब्रीच करते हुए उनके फ़ोनों को टेप कर रहे हैं। उन्हें चाहिए कि उनका काम ये नहीं है, उनका काम ये है कि आवाम की मुल्क की हिफाजत के लिए इस इदारे को बनाया गया था, जो कि अपनी कारकर्दगी में पिछले कई सालों से ज़ीरो पे आ गया है। लेकिन मसला ये था कि माजी में मिली नगमों पे नचाकर कौम को बेवकूफ़ बनाया जाता रहा, लेकिन अब ये निकाब सारे उतर गए हैं। आवाम बखूबी जानती है आपकी कारकर्दगी को और आपके चेहरे को। कहाँ मर गए हैं इंटेलिजेंस के इदारे, कि हमारे बच्चों पे जब चाहे कोई आके हमला कर जाता है। इंटेलिजेंस के इदारे सिर्फ वीडियो और ऑडियो जो हैं सियासी वर्कर्स की बनाते हैं, या पाकिस्तान में जो इदारों की नाकस कारकर्दगी पे बात करता है उसकी वीडियो बनाते हैं, उसकी ऑडियो बनाते हैं। 150 बच्चों, एपीएस के 150 बच्चे जब फौज के हमारे फौज के बच्चे मारे गए, तो उसके सहूलतकारों को सामने नहीं लाया गया, बल्कि उन हाथों को काट दिया गया, उस निशान को मिटा दिया। उन दहशतगर्दों को मारना सिर्फ निशान को मिटा के सहूलतकार तक ना पहुंचने के मंसूबे को कामयाब बनाना था। अगर उस वक्त एपीएस के बच्चों के सहूलतकारों को सामने लाया जाता, जो कि शुगर मिल में छुपे बैठे हुए थे, जो कि रमज़ान मिल में बैठे हुए थे, अगर उन पे हाथ डाला जाता, जिनकी फैक्ट्रियों से, शुगर मिलों से कलबोशन मिला था, तो ये बार बार हादसे ना हो। इसमें पख्तूनख्वा हुकूमत का कोई कसूर नहीं। ये हमारे दफाई इदारे का काम है, ये हमारी इंटेलिजेंस का काम है। हमारी इंटेलिजेंस बुरी तरह फेल है, जिसकी वजह से हमारे मुल्क में जब इस फौज के सरबराह जब हमारे जर्नल बैरूनी ताकतों को, यहूद और नसारा की हुकूमतों को मुल्क में ड्रोन हमले करने की इजाज़त दे सकते हैं, तो वो दहशत गर्दों को भी हमारे पे हमला करने की इजाज़त दे सकते हैं। इसलिए ये कोई नई बात नहीं। और ये पख्तूनख्वा में क्यों हुआ है? ताकि खान साहब का अवाम ज़्यादा से ज़्यादा साथ ना दे सके। तो पाकिस्तानियों, इससे और बढ़ चढ़ के खान की कमर बनो। हमने खान साहब के साथ हकीकी आज़ादी के लिए निकलना है। दूसरा, ख्वाजा आसिफ ने अपनी गलीज तकरीर में कहा है कि खान साहब पख्तूनख्वा का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब, आप अपनी गिरेबान में झांकें। आप लोगों का हाफजा कमजोर है, या आपको हिजियान की बीमारी है। इमरान खान साहब हेलीकॉप्टर में पायों की देगें इधर उधर नहीं लेके जाते। खान साहब हेलीकॉप्टर को अपने बच्चों के लोगों को मरी में सियाहत के लिए ले जाने के लिए इस्तेमाल नहीं करते। अगर वो करते भी हैं तो आवाम से बात करने के लिए। वो अवामी लीडर हैं, वो आज भी पार्लियामेंट के मेंबर भी हैं। उनके इक़्तिदार को छीन लेने से उनकी वज़ीर आज़म होने की शख्सियत पे कोई असर नहीं पड़ा। तीसरा, इस शख्स ने अपनी तारीख में एक और संगीन इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की है कि खान साहब हज़रत मूसा की तस्वीर की जगह अपनी तस्वीर लगा के नौज़ुबिल्लाह हज़रत ईसा की जगह लेना की कोशिश कर रहे हैं। तो इसकी बकवासात को बंद करने के लिए उल्मा को कोई फतवा देना चाहिए कि किसी के ऊपर जान के मजहबी इल्ज़ाम लगा देना मज़हब की तौहीन है। क्या इमरान खान साहब ने ऐसा कोई बयान दिया है कि जिससे इस शख्स ने उन पर इल्ज़ाम लगाया है? कहाँ मूसा, कहाँ इमरान खान साहब एक आम इंसान है। हज़रत मूसा अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह ताला के चुने हुए हैं। आज भी उनका एक अपना एहतराम है, जो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरदारियत में और खदम नबूवत के अंदर आते हैं। तो क्योंकि ये मुर्तिद लोग हैं, नून लीग ये इस्लाम से फारिग पार्टी है। कभी तो ये खत्म नबूवत को ख़त्म करते हैं, और कभी ये अंबिया की
کبھی یہ انبیاء کی شان پہ حملہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، انہیں کوئی لگام ڈالنے والا نہیں ہے۔ اس شخص نے اس کو تو کوئی ادارہ بھی لگا، یہ شخص اپنے گریبان میں جھانکے جو اسی فوج کو کہتا تھا بڑا بجٹ کھا جاتی ہے اور عوام کی ہڈیوں کا گودا کھا جاتی ہے، انہوں نے کون سی جنگ جیتی ہے؟ تم خود ہی تو یہ بکواس کرتے تھے خواجہ آصف کہ یہ کون سی جنگ جیتے ہیں، تو جب یہ کوئی جنگ نہیں جیتے تو یہ صوبوں کی بھی حفاظت کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم تو تمہارے بیانیے پہ ہی چل رہے ہیں۔ اس لیے آپ اس طرح کی قوم کو گمراہ کرنے والی باتیں نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو یہ قوموں کو گمراہ کرتے ہیں نا، ان کا جو انجام ہے وہ جہنم ہے۔ کیوں کہ یہ سامری، تم لوگ سیاسی سامری ہو، کوئی جو ہے حفاظتی سامری ہیں اور کوئی مذہبی سامری ہیں۔ پاکستانیوں میں تو سامریوں کی منڈی لگی ہوئی ہے۔ پھر پاکستانیوں، ایک اس بندے نے مذہبی الزام لگانے کی کوشش کی، دوسرا پھر اس نے خان صاحب کے کہ انہیں یہاں سے ددکار کے نکالا گیا۔ ددکار کے تو پوری قوم نے تم لوگوں کو ددکار دیا ہے۔ تمہاری حکومت میں بھی وہ ٹکلا نواز شریف، وہ گوتم بدھ کی شکل والا واپس نہیں آ پا رہا۔ وہاں بھی دیکھو پاکستانی ہیں، ایک عمران خان ہے جس کی قوم کے دلوں سے دعا نکلتی ہے، ایک عمران خان ہے 25 کروڑ لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں، اور ایک وہ تمہارا ٹکلا ہے جو اپنی تعریف آپ کرتا ہے، جس کو اسے تعریف کروانے کے لیے صحافیوں کو کچھ پیسے دینے پڑتے ہیں، جو کل اسے گالیاں دیتے تھے آج وہ اس کی تعریف انہیں پیسے دے کے کرواتا ہے۔ اس ٹکلے سے پوچھو دھتکارا کیسے جاتا ہے؟ اسے تو قوم نے دھتکار کے بلکہ کک مار کے ٹھڈے مار کے پاکستان میں آنے ہی نہیں دے رہے، کیونکہ وہ جھوٹ بولتا ہے، وہ پاکستانیوں کے ساتھ غداری کرتا ہے، کہتا ہے بمبے دھماکے پاکستان نے کروائے ہیں، کیونکہ وہ پاکستان کے سٹیل مل کو ہندوؤں کے ساتھ جندال کے ساتھ بیچنا چاہتا ہے، اس کو عوام نے ٹھڈوں سے ٹھوکروں سے کک مار کے باہر نکالا ہوا ہے۔ اپنے گرے بان میں جھانکو، خان صاحب کو اگر اقتدار کی ضرورت ہوتی، تم جیسے گاربیج بدبودار لوگوں کے ساتھ ہاتھ میں لا لیتے۔ خان صاحب نے کل بھی تم لوگوں کو جوتی کی نوک پہ رکھا تھا، آج بھی جوتی کی نوک پہ رکھا ہوا ہے کہ تم بد کردار ہو، چوروں کے ساتھ خان نہیں بیٹھ سکتا، اس لیے خان پارلیمنٹ میں نہیں ہے۔ اس گندی پارلیمنٹ میں خان صاحب نہیں ہیں۔ اس پارلیمنٹ کو جب ہم خان صاحب کی وزارت کے ساتھ دھوئیں گے، غسل دیں گے، پھر خان صاحب وہاں آئیں گے۔ اس لیے خان صاحب کو اپنے گرے بانوں میں جھانکو، تم ہذیان بکنے لگے ہو، تم لوگ حواس باختہ ہو گئے ہو خان صاحب کی پاپولرٹی دیکھ کر کہ پوری قوم ان کے ساتھ ہے۔ تم جیسے غلیظ لوگ اقتدار میں بیٹھتے ہیں، ماضی اٹھا کے دیکھو۔ حضرت علی علیہ السلام کا قول مبارک ہے کہ اگر حکومت کرنی ہے تو دلوں پہ کرو۔ آج دیکھو خان کی حکومت ہے تو دلوں پہ ہے۔ خان صاحب کو یہ کچھ مرلے میں بنی ہوئی پارلیمنٹ کی حکومت کی اس کے آگے کوئی ویلیو نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے۔ آپ نے یہ کہا اقتدار سے دھتکارا ہوا تمہارا وہ ٹکلا نواز شریف، 2 ٹکے کا انسان جب چاہے جہاں اپنے آپ کو بیچ دیتا ہے۔ اس نے ابھی جو انٹرویو دیا ہے، اپنے انٹرویو کی جو اس نے جگ ہسائی کی ہے، اس میں ایبسلیوٹلی نوٹ کا جو اس نے لفظ یوز کیا ہے، ہم تو خان صاحب کو سیاسی لیڈر مانتے ہیں، تم تو خان صاحب کو ولی مانتے ہو، وقت مانتے ہو تو اسی لیے انہیں کاپی کرتے ہو۔ اگر وہ سگنیچر کرتے ہیں تو تم بچوں کپڑوں پہ سگنیچر کرنے لگ پڑتے ہو۔ اگر وہ روٹی اس کو بھگوتے کھاتے ہیں کہ اگر عوام ان کی اس ادا کو پسند کرتی ہے تو تم لوگ اسے کاپی کر لیتے ہو۔ کس چیز کو کاپی کرو گے؟ لیکن افسوس تم نے اتنی بار کاپی کی، کبھی اس بچوں کی شرٹوں کے سگنیچر سے لے کر بوڑھوں کو گلے لگانے سے لے کر روٹی کو چائے میں بھگونے سے، ایبسلیوٹلی نوٹ کو کاپی کرنے، لیکن عوام کے دلوں میں نہیں، عوام کی جوتیوں میں تم لوگوں کی جگہ ہے، اور خان صاحب کی جگہ عوام کے دلوں میں ہے، جسے تم لوگ نہیں نکال سکتے۔ عمران خان صاحب دوبارہ وزیر اعظم بنیں گے، 2/3 سے بنیں گے، تم تمام گاربیج کو اٹھا کے باہر پھینکا جائے گا۔ تم لوگ اپنی ہذیان کو بکنے سے عوام کو گمراہ نہیں کر سکتے ہو۔ اس لیے آج جو سوات کا میں اس کی مذمت کرتی ہوں، جو سوات میں اسکول کے بچوں کی وین پہ حملہ ہوا ہے، یہ آج کوئی نئی بات نہیں۔ ہماری جو رحیم ہے، جو حاجی صاحب ہیں، وہ اپنی پرفارمنس دکھانے کے لیے کئی مجبور پاکستانیوں کو اڑاتے آئے ہیں۔ جو فوج
اتنی بڑی بہادر فوج ہوتے ہوئے جو غیر ملکیوں کو، بیرونی طاقتوں کو پاکستان میں یہود و نصارہ جن کو اللہ تعالیٰ نے ہمارا دشمن قرار دیا ہے، اگر انہیں ملک میں ڈرون کے حملے کروانے دے سکتے ہیں، ان کے تحفظ میں اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ لڑ سکتے ہیں، تو وہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے معصوموں کو اغوا بھی کرتی ہے۔ گمشدگیاں کہاں سے ہوتی ہیں، وہ بم دھماکے کیسے ہو جاتے ہیں، تو پھر انہیں اپنی وردیاں اتار دینی چاہیے۔ اتنا بڑا بجٹ دے کے جو خواجہ آصف کہتا ہے کہ ہماری ہڈیوں کا گودا تک تو کھا گئے ہو، اور تمہیں کیا دیں، ہم پیٹرول خریدتے ہیں تمہیں فری دیتے ہیں، ہم چھوٹے گھروں میں رہتے ہیں، کچے گھروں میں رہتے ہیں، جو سیلاب بھی بہا کے سیزن لے جاتا ہے، تمہیں بڑے اور پکے، پھر بھی تم غیروں کے آگے بک جاتے ہو، تمہارے نفس پرستی کی کوئی حد ہی نہیں ہے۔ اس لیے یہ جو سوات کا واقعہ ہے، یہ صرف ادارے یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کمزور کر کے کہ وہاں کے لوگ عمران خان کے خلاف ہو جائیں۔ یہ ایک سازش ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ کی۔ اس سازش کو سوات کے لوگ، پختونخوا کے لوگ جو ہے بائے نہیں کریں گے، کیونکہ خان صاحب سے پہلے، خان صاحب کے 3 سالوں میں وہاں امن و سلامتی آئی تھی، لیکن خان صاحب کے 3 سالوں سے پہلے بھی وہاں دیکھا جائے تو بم دھماکے ہوتے تھے، ہمارے معصوم پختونوں پہ حملے ہوتے تھے، ہمارے بچوں پہ حملے ہوتے تھے۔ کہاں مر گئے تھے وہ انٹیلیجنس اور وہ فوج کے سربراہان جن کی یہ ذمہ داری تھی؟ صرف بڑے گھر بناتے ہیں، صرف DHA پاکستان میں، پاکستان سے باہر بناتے ہیں۔ وہ بھول جائیں کہ عوام ان کے اس بیانیے کو بائے کرے گی۔ پختونخوا کی حکومت کا نہیں، یہ اداروں کا کام تھا۔ اگر APS کے اسکول کے بچوں کی جو دہشت گردی ہوئی تھی، اس سے زیادہ نالائق انٹیلیجنس کیا ہوگی کہ فوج کے بچوں کے اسکول میں گھس کے دہشت گردوں نے مارا؟ کیوں کہ دہشت گردوں کے سہولت کار اس وقت بھی حکومت میں تھے، آج بھی دہشت گردوں کے سہولت کار حکومت میں ہیں، حکومت خود ہے۔ یہ وہی پارٹی ہے، نواز شریف اس وقت حکومت میں تھا جب APS کا 150 بچوں کو دہشت گردوں نے مارا تھا۔ تو ان دہشت گردوں کو مارنے سے ہم خوش نہیں ہوئے، کیونکہ آپ لوگوں نے سہولت کاروں کو چھپانے کے لیے نشان مٹا دیا تھا، آپ نے وہ سورس ختم کر دی تھی کہ سہولت کاروں کو پہچانا جائے۔ اگر اس وقت APS کے اسکول کے بچوں کے سہولت کاروں کو عبرت کا نشان بنایا جاتا تو یہ بار بار حادثے نہ ہوتے۔ سہولت کاروں کی شوگر ملوں سے، رمضان ملوں سے انڈین رو کے ایجنٹ ملے تھے۔ کلبھوشن باجوہ صاحب کے سسرال سے ملا تھا یا باجوہ صاحب کے گھر سے نکلا تھا؟ باجوہ صاحب کو خود پتا ہونا چاہیے کہ کلبھوشن کہاں سے ملا تھا، یا ندیم انجم جنرل کے گھر سے ملا تھا، یا DHA کے کسی اپارٹمنٹ سے ملا تھا؟ جو کلبھوشن ہے وہ رمضان شوگر ملوں میں اور اس کے نواز شریف کی جو ملے ہیں اس میں سے ملا تھا، لیکن اس وقت بھی یہ بتایا بھی انہوں نے تھا اور اسے مٹایا بھی جرنلوں ہی نے۔ ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے پاکستانیوں کا بہت خون بہایا ہے، پاکستانیوں کو بہت بے وقوف بنایا۔ 70 سال سے جو پاکستان کی آواز بنا ہے، جس نے پاکستان کے لیے کام کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اس پہ غداری کا الزام لگا کے اسے دارالفنا سے دارالبقا تک بھیجا جاتا رہا ہے۔ اب یہ کھیل ختم ہونا چاہیے۔ اصل غدار ہی پاکستان کے وفاداروں کو غدار بنانے والی فیکٹری کو اب پاکستانی ہمیشہ کے لیے ختم کریں گے، اور ان کے لونڈوں کو، ان کے بالوں کو جو ان کے اعلی کار ہیں، انہیں بھی ان کے ساتھ عبرت کا نشان بنائیں گے۔ اس بار دیکھتے ہیں پاکستان سے کون کون بھاگتا ہے، کیا کیا لے کر بھاگتا ہے۔ اب تو یہ تماشا دیکھنا ہی ہوگا، اب یہ تماشا لگے گا، سرے عام لگے گا، یہ دنیا دیکھے گی کہ آپ لوگوں نے غداری کی، ادارے لونڈیاں بنے ہوئے تھے، اصل طاقت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کر رہی تھی۔ تم چند لوگوں کے لیے ادارے میں بیٹھے ہوئے چند لوگوں کے لیے پاکستان نہیں بنا تھا، یہ تم لوگوں کی خواب بیدی ہے، یہ تم لوگوں کی خوش فہمی ہے۔ اور پاکستانیوں، یہ جو اسرائیل کو تسلیم کروانے کے لیے کبھی مبشر لقمان غلیظ جو کہ پان کی پیکوں میں پیدا ہوا ہے، وہ آج خان صاحب کو للکارتے ہوئے بھی نظر آ رہا تھا۔ میں اسے کہتی ہوں، پان کی پیکوں میں پیدا ہونے والے، اپنے ایمان کو سستے داموں میں فروخت کرنے والے،
तेरे से बड़े बड़े बुर्ज जो है ना खान साहब के मुकाबले में उलट के रह गए हैं। तू किस बात की मूली है? तेरी औकात ही क्या है? उस मक्खी की तरह जो गंदगी पर बैठती है और फिर जाके फूड पे बैठ जाती है। मुबशर लुकमान, ये इमरान खान है और ये इमरान खान के सपोर्टर हैं। ये ये कोई रहीम शाह नहीं है कि जिसका तू इंटरव्यू करेगा और जिसके लिए तू बोलेगा अपने चैनल से। ये कोई कंदील बलोच नहीं है। तेरी सहाफत शुरू होती है कंदील बलोच से और तेरी सहाफत खत्म होती है रहीम शाह पे। तेरी औकात इतनी ही है कि तेरे हराम की कमाई से खरीदे हुए हेलीकॉप्टरों में हरीम शाह ने जो तेरी दुर्गत बनाई थी, मेरा ख्याल है तू वो भूल गया है। उस क्लिप को लगा के अपनी औकात को याद कर। तू क्या खान साहब के को वार्निंग करता है और खान साहब को धमकियां देता है? तेरी औकात ही क्या है? तूने अगर अपना चेहरा ये बदनमा देखना हो तो खान साहब की कोहाटी चप्पल को सामने रख, उसमें तू अपना चेहरा देख के तेरा चेहरा तुझे नजर आएगा कि कितना गलीज, कितना बद्दा है। सहाफत की मेंढकी, तू तो वो सहाफत की मेंढकी है कि इक्तदार बदलने के साथ ये खरे सच के नाम पे खरे झूठ बोलने वाले। अपनी औकात को पहचान कि तुमने बैठ के जो इसराइल के चैनल पे जो तुमने बयान दिया है कि हम इसराइल के साथ दोस्ती करना चाहते हैं, तुम पर अल्लाह की लानत है। अल्लाह और रसूल लानत करते हैं। क्यों? अल्लाह ताला ने सूरह कुरान शरीफ में सूरह मेहमाना में कहा है कि जो अल्लाह और रसूल के हुक्म के खिलाफ जाएगा, जो अल्लाह और रसूल के हुक्म के खिलाफ करेगा, उस पर अल्लाह अजाब अजीम नाजिल करेगा। उससे पहले अल्लाह ताला ने कहा है कि ये जो मुसलमानों का कत्ल करते हैं, जो मुसलमानों को मस्जिदों में जाने से रोकते हैं, ये कभी भी तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। तुम इन्हें छुप छुप के दोस्ती के पैगाम भेजते हो, अल्लाह देख रहा है। ये जो तुम छुप छुप के दोस्ती के पैगाम भेजते हो ना, अल्लाह तुम्हें अजाब अजीम नाजिल करेगा। अल्लाह तुमसे बदला लेगा, चाहे तुम हो या हाजी साहब हो, हरीम उम्मे हरीम हो या ये करप्ट हुकूमत हो। जो भी छुप छुप के पैगाम इसराइल को भेजते हैं, जो मुसलमानों को मस्जिद में इबादत करने से रोकते हैं, जो मुसलमानों का इसलिए कत्ल करते हैं कि वो मुसलमान हैं, अल्लाह अल्लाह तुमसे बदला लेगा। अल्लाह सारा अल्लाह है। अल्लाह तुमसे ज़रूर बदला लेगा। कि अल्लाह ताला ने कि कुरान में कहा है, हम तुम्हें जहन्नम में हम तुम्हें जहन्नम के निचले तबके में रखेंगे। क्यों? कि तुम मुनाफिकीन थे। तुमने कलमा पढ़ लिया था लेकिन तुम ईमान नहीं लाए थे। तो पाकिस्तानियों, आज जो ख्वाजा आसिफ ने अपनी गलाजत को पार्लियामेंट में उगला है, मैंने उस तमाम गलाजत का जवाब तुर्की ब तुर्की उसकी जहनी गलाजत के मुताबिक दे दिया है। हेलीकॉप्टर का इल्ज़ाम लगा है या पख्तूनख्वा हुकूमत पे लगा है, और उसने कहा कि इक़्तिदार से दुदकारा गया है। दुदकारना क्या होता है, ज़रा अपने टकले नवाज शरीफ से पूछो। कौम कौम ने तो उसे इंग्लैंड में भी रहने के काबिल नहीं छोड़ा। तुम टकले छोड़ो, तुम लोगों पे, तुम्हारी करप्शन पर दुनिया ने किताबें लिखी हैं। और ख्वाजा से हुए गिरेबान में देखो, अब तो दुनिया तुम्हें दुदकार रही है। कनाडा की यूनिवर्सिटी में तुम्हारे टकले नवाज शरीफ की करप्शन के ऊपर उसने उसे करप्शन का इबरतनाक जो है एग्जाम्पल बना के पेश किया है। अपने गिरेबानों में झांको बदबूदारों। एक बदबूदार सामने बैठता है, दूसरा बदबूदार तकरीर करता है। तुम आवाम को गुमराह नहीं कर सकते, आवाम तुमसे गुमराह नहीं होगी। इसलिए पाकिस्तानियों जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।